अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। बेजात शाह, अगर तुम्हें लगता है कि मुझे मालूम नहीं कि मेरी तबाही के पीछे किसका हाथ है तो तुम गलती पर हो। वो इस वक्त अमान पाशा के सामने मौजूद था। तुम्हें मालूम है क्योंकि मैं चाहता था कि तुम्हें मालूम हो जाए, नहीं तो सालों पहले तुम जान जाते। बेजात तमसर उठाती निगाहों से सक देता हुआ बोला। अमान पाशा भड़क उठा था। मौत से इतना डर? हा हा हा, मेरी मौत बेशक आ गई हो, लेकिन यह सब कभी खत्म नहीं होगा। मेरा मकसद पाकिस्तान की तबाही। उसे पहले ही बेजात ने उसके सीने पर फूट मारा कि कुर्सी उल्ट गई थी जिसे वो बांधा हुआ था। नाम भी नहीं मेरे मुल्क का, नहीं तो जुबान के इतने टुकड़े करूंगा कि तू गिनती भूल जाएगा। मैंने सुना है ते मनकुहा पर तू जान देता है। अमान पाशा अभी बास न आया था। बिल्कुल, मेरी जान बरसती है उसमें। अगर तुझे लगता है कि तेरे जैसे कुत्ते बिल्ले उसका कुछ बिगाड़ सकते हैं तो कोशिश करके देख ले। जब तक बेजाशा जिंदा है तब तक मेरी मनकुहा तो दूर, मेरे किसी करीबी के नजदीक भटका भी दिखा दे कोई। वह पुरअज़म था और फिर उसने ब्लेड निकाला, उसके पास आकर नीचे बैठा। अमान पाशा की आंखों में इस वक्त भी सिर्फ ताकत का नशा था। वो अपनी मौत पर भी खौफजदा नहीं था। कलमा नहीं पढ़ोगे फेरोज अमान? बेजा शाह बोला तो अवान पाशा ने हैरत से इसको देखा। तुम्हारे बारे में सब जानता हूँ, इतना सब जानता हूँ कि वो बातें तुम भी नहीं जानते होगे। सुना है तुम्हारी बेटे कनाडा में है इस वक्त। कितने साल हो गए हैं उसे मिले? मेरी कोई बेटी नहीं है, वो चलाया। हाँ हाँ हाँ, तुसु की माँ बहनों पर नजर रखने वाला अपनी औलाद को मफी रखना चाहता है। ऐसा कुछ नहीं है। बेजात ने ब्लेड उसके बाजू पर फेरा, लेकिन अवान पाशा के मुंह से सिसकी तक ना निकली। तुम्हारा क्या बिगाड़ा मैंने? अवान पाशा को जब से मालूम हुआ था कि बेजात शाह नामी वो शख्स उसके पीछे है, तब से वो ये जानना चाहता था कि हर उसने उस नामालूम शख्स का क्या बिगाड़ा है। फैज शाह याद है तुम्हारा दोस्त, उसकी हवस और लालच दोनों के पीछे तुम्हारा हाथ था। तुम्हें लगता है कि ये बात नहीं जानूंगा कभी? मैं उस दिन से जानता हूँ तुम्हें, जब मेरे बाप को कत्ल किया था। तुम्हारा 10वां कत्ल था वो। तुम्हारा चेहरा मेरी आंखों ने हिफ्स का लिया था। मेरी माँ ने मुझसे वादा लिया था कि बेजाद शाह तुम्हें बदला लेना है, और देखो आज तुम किस हालत में मेरे सामने मौजूद हो। बेजाद ने उसके दूसरे बाजू पर भी यूं ही कट लगाया। अबान बादशाह की आंखें इसके खून से निकलते हुए बाजू से निकलते खून की तरह सुर होती है। हाँ, क्योंकि तेरी माँ ने इतनी दौलत के बाद भी मुझे मना किया, तो क्या औरत की ना इतनी बारी है कि तुम जैसे मर्दों पर कि वो शादीशुदा थी तुम्हारे बाप के मरने के बाद? अमान पाशा ने भी सफाई में बोलना चाहा। तुम्हारी निगाह तो उन पर न जाने कब से थी। तुम्हें मालूम है तुम्हें कैसी मौत दूंगा मैं? अमान पाशा वहीं पर पड़ा उसे देखता रहा। कोई मेरा इंतकाम भी ले लेगा तुमसे? अमान पाशा दर्द की शिद्दत से लब भीजता हुआ बोला। हा हा हा, कोशिश करके देख लो। यहाँ आए तेरे इस महल में एक भी परिंदा तक नहीं है। सारे कैमरा हैक हैं। क्या उखा लिया है तेरे इतनी दौलत ने? तू भूल गया था कि इस दौलत और ताकत से बड़ी रबुल इज्जत की जात है। बेजाद ने हाथ से इशारा किया तो उसकी टीम के 5 लोग अंदर दाखिल हुए। वो तेजी से पेट्रोल फेंक रहे थे हर तरफ। ज्यादा नहीं फेंकना, मैं चाहता हूँ कि उसकी मौत आसान ना हो। जिस्म का हर उज़ू जले। तो उसे याद आए कि उसने औरतों के साथ क्या किया। उसने जवान लड़के और लड़कियों को किस राह पर लगाया। उसने मेरी माँ पर कैसे नजर रख ली और मेरी बहन को कैसे मरा हुआ साबित कर दिया। वो पहले दारा और फिर आहिस्ती से बोला, फिर आग लगाते ही उसके सामने खड़ा हो गया। डर लग रहा है पाशा? अवान पाशा खामोश था। वो किसी को भी दिखाना नहीं चाहता था कि वो डर गया है मुँह से। तुम्हारी नस्लें बर्बाद हो जाएंगे बेजाचा। वो बोला तो बस इतना। तुम जैसे गिदरों से डरना होता तो आज यूं तुम्हारे सामने तुम्हारी मौत बनकर ना खड़ा होता पाशा। रब्बुल इज्जत ने मुझे चुना। आगे भी कहीं बेजाशाह आएंगे। वो कहते उसके पास आग पहुंचते देखते हुए बाहर निकल गया। वो दरवाजे की दहलीज पर खड़ा होकर उसे आग में देते हुए पलट गया था। कहीं पेजाद शाह आएंगे पाकिस्तान की किस्मत में। वो मुस्कुरा दिया और बाहर निकल गया। अवान पाशा की मौत हो गई थी, लेकिन उसके छोटे कारिंदों की नहीं, जो वक्त के साथ साथ मुमकिन होना था। बेताचा ने जड़ काट दी थी, बाकी सब खुद ही खोखला हो जाता। उसके जैसे कई लोग थे अपने मुल्क की हिफाजत के लिए। मैंने अपना अहद पूरा कर दिया अम्मी। मैंने आपका और बाबा का बदला ले लिया। मैंने हर किसी का बदला ले लिया। मैंने अपना फर्ज निभा दिया। वो सजदे से सर उठाता हुआ मुतमिन था। उसने यहाँ अवान पाशा के बनाए हुए अड्डू की जांच पड़ताल करनी थी और फिर वापस जाना था। सफीशा का मैसेज मिल गया था उसे कि उसे फड़ी को वो गढ़ ले आया है। सिकंदर साहब अजहर परेशान थे इसके लिए। उन्होंने बेजात को कॉल की थी, जो फौरन उठा ली गई। अस्सलाम वालेकुम अंकल। वालेकुम सलाम। हैरियत? जब उन्होंने आज उसका हाल दरियाफ्त ना किया तो वो खुद ही बोल पड़ा। हाइफा को हम अस्पताल लाए हैं। वो संजीदगी से बोले। क्या हुआ उन्हें? आवाज में बेचैनी साफ महसूस की जा सकती थी। ये आपको बेहतर मालूम होना चाहिए बरहुदार। हमने हर कदम पर आपका साथ दिया है, लेकिन इन सब में हम अपनी बेटी की जिंदगी पर कोई समझौता नहीं कर सकते। वो कहते हुए काल काट गया। बाप थे, कैसे अपनी औलाद को दुख में देते। उसके रोने पर तो उन्हें सब्र आ गया था, लेकिन उसे यूं अस्पताल में देख कर नहीं। बेजात वहां परेशान हो गया था। उधर यहाँ से फौरन निकलना था। बाकी सब संभाल लेना तुम सब। उसने अपनी टीम के लोगों को कहा जिन्होंने तेज से सर्च लाया था। वो फौरन से वहां से बाहर निकला के फर्ज के बाद अब उसके अपने लोग थे। सुबह के 5 बजे वो घर में दाखिल हुआ था।
وہ اپنے کمرے میں گیا تھا. فریش ہونے کے بعد وہ تھکا ہوا تھا بے حد. صفیشہ کو کمرے کے دروازے پر کھڑا دیکھ کر وہ مسکرا دیا. صفیشہ خاموشی سے آ کر اس کے سینے سے لگ گیا تو بہزاد نے اس کے بال بگاڑے. ہم نے اپنا فرض بھی نبھا لیا اور عہد بھی برا کھا لیا. بہزاد نے اسے خوشخبری سنائی تو وہ مسکرا دیا. کیسے ہیں سب؟ اپنی حافی کا پوچھ رہے ہیں؟ صفیشہ شرارت سے بولا تو بہزاد نے اس کو گھورا. ماہا اور گڑیا کا پوچھ رہا ہوں میں. ماہا ٹھیک ہے اب فری کو آپ خود دیکھ لیں. یقیناً اس کی زندگی کی بہترین صبح ہونے والی ہے. وہ کتنی ہی دیر باتیں کرتے رہتے اور پھر 8 بجے اٹھ کھڑے ہوئے. دونوں کے چہروں پر معدوم سے مسکراہٹ تھی. بہزاد نے دروازے کا نواب گرمایا اور اندر داخل ہوتے ہوئے اس کے بیڈ پر جا بیٹھا. پھر آہستگی سے اس کے بال سلانے لگا. صفی؟ وہ آنکھیں دھیرے سے کھولتی بولی تو بہزاد صفی شاہ کو دیکھتا ہوا مسکرا دیا جس نے بہزاد کی طرح ہی اسے صفی پکارا تھا. میری جان. بہزاد نے جھک کر اس کے ماتھے پر لب رکھے تو اس نے آنکھیں کھولتے ہوئے بہزاد کو دیکھا. پھر کئی لمحے دیتی رہی اور پھر اسے گلے لگتے ہوئے رو دی اور روتی رہی جب تک کہ سالوں کا غبار آنسو میں نہ بہہ گیا. خاموش رہے میری جان. بھائی کے پاس آ گئی ہیں آپ نے مجھے کیوں نہیں ڈھونڈا؟ آپ کو کیوں لگتا ہے کہ بھائی نے اپنی جان کو نہیں ڈھونڈا؟ کیونکہ اشر نے مجھے مارا. بس اب بھائی کے پاس ہونا. بہزاد اس کے ساتھ بیٹھتا ہوا اسے ہنسا میں لے گیا تو وہ بھی کبھی بہزاد کے گال چومتی اور کبھی اس کے ہاتھ تھام لیتی. دونوں بھائی صرف مسکرا رہے تھے اور یہ مسکراہٹ دل سے تھے. حاجب سے کیوں بدتمیزی کی آپ نے؟ بہزاد نے کچھ دیر بعد استفسار کیا. وہ میں آپ سے اور صفی سے ملنا چاہتی تھی نا تو اس کے لیے آپ نے اسے ہرٹ کر دیا جس نے آپ کا سب سے زیادہ خیال رکھا. بہزاد نے سنجیدگی سے کہا. بھائی صفی نے کچھ کہنا چاہ بعد میں. جاؤ ماں کو دیکھو. ساتھ ناشتہ کریں گے سب. ٹھیک ہے. وہ اٹھ کھڑا ہوا. اب بتائیں. بہزاد نے اسے سامنے بٹھاتے ہوئے کہا. آئی ایم سوری. یہ سوری آپ کو مرزا سے کرنی چاہیے. میں اب ان سے کبھی نہیں ملوں گی. وہ ناک چڑھاتے ہوئے بولی تو بہزاد نے مسکراتے ہوئے اس کا ناک کھینچا. چلے فریش ہو کر آئیں. آپ کے کپڑے اور سارا سامان موجود ہے یہاں. آپ کو کیسے پتا؟ مجھے میری گڑیا کے بارے میں سب پتا ہے. بہزاد اس کے بال بگاڑتا ہوا باہر نکل گیا. ماہا جا گئی تھی. طبیعت کیسی ہے اب؟ صفیشہ نے اندر داخل ہوتے ہوئے استفسار کیا. ٹھیک ہوں. ماہا نے اٹھتے ہوئے کہا اور پھر فریش ہونے کے لیے چلی گئی جبکہ صفیشہ وہی فون پر مصروف ہو گیا تھا. ماہا فریش ہوتے ہوئے کپڑے دیتے ہوئے اور نیا جوڑا اٹھایا جو کہ واحد بچا تھا اب تک جو اس نے نہیں پہنا تھا. لائم کلر کا وہ جوڑا اپنی مثال آپ تھا. قمیض کے ساتھ ہی ٹروزر اور ساتھ ہی شفوں کا دوپٹہ پھیلاتے اس نے باہر آ کر بال بڑھائے. شاہ؟ وہ صفیشہ کے متوجہ نہ ہونے پر اس کے پاس جا کر کھڑی ہوئی. یہ باندھ دے. اس نے اپنے بازو آگے کیے تھے جس کے آگے ڈوریاں باندھی ہوئی تھی اور ایسی ڈوری سامنے گلے پر باندھی ہوئی تھی. صفیشہ نے بھرپور نگاہ اس پر ڈالی جو کافی دنوں بعد آج بہتر لگ رہی تھی. وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا. اس کے بازو کی ڈوریاں باندھتے اس کے گلے کی طرف ہاتھ بڑھایا تو ماہا نے سر جھکایا. صفیشہ نے اس کے گلے کی ڈوری باندھی تو اس نے جاننا چاہا جبکہ صفیشہ نے بیٹھتے ہوئے اسے خود پر گرایا تھا. درد ہے کہیں؟ اس کے بازو اپنی گردن پر باندھے وہ نرمی سے استفسار کر رہا تھا. ماں نے سر نفی میں ہلایا. اسے دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا. نگاہوں کے تصادم پر دل کی دھڑکنیں منتشر ہوئی تو اس نے اٹھنا چاہا جبکہ ایسا صفیشہ نے ہونے نہیں دیا تھا. کس میں؟ وہ پرسکون انداز میں بولا تھا. ماہ نے منہ کھولے اس کو دیکھا. ایسا میں نے کچھ نہیں کہہ دیا بیوی جو آپ کو سمجھ نہ آئے. آپ تو مجھ سے غصہ تھے نا تو ساری زندگی مجھے یوں ہی ناراض رکھنا ہے آپ نے. صفیشہ کے کہنے کی دیر تھی کہ وہ قریب ہوئی اس کے لبوں پر لب رکھ چکے تھے اور پھر فوراً سے دور ہوئے. صفیشہ نے اسے خود پر واپس جگایا تھا. وہ جانتا تھا کہ اس نے کتنی مشکل کا سامنا کیا ہے. اس کا سارا غصہ ساری ناراضگی ختم ہو گئی تھی. اس درد میں دیکھ کر ان دونوں نے اپنی اولاد کو کھوئی تھی لیکن ماہ صفیشہ نے وہ درد اپنے وجود میں بھی برداشت کیا تھا جس کی صفیشہ کبھی بھی پامائش نہیں کر سکتا تھا. وہ ماہ کی گردن سے گیلے بال ہٹ رہا تھا. وہ اب وہاں پر اپنے لب رکھ گیا تھا. شاہ ناشتہ؟ وہ بکھرتے ہوئے سانسوں کے درمیان بولی جبکہ صفیشہ نے اس کے بالوں کو جھٹکا دیتے اسے خاموش رہنے کا کہا تھا اور پھر پیچھے ہٹتے اسے ماہا کو دیکھا. اس کی گردن پر دوپٹہ اچھے سے دیتے ہوئے اسے کھڑا کیا. وہ اب بھی اپنی سانسوں کو معمول پر لانے میں کوشاں تھی. صفیشہ مسکرایا. چلیں. میں نہیں جاؤں گی. وہ اپنی حالت کے پیش نظر گھبراتے ہوئے بولے جبکہ صفیشہ اس کا ہاتھ تھمتا ہوا باہر لے گیا جہاں پر میز پر پہلے ہی بہزاد شاہ کے ساتھ فری بیٹھی ہوئی تھی. فری کے کہکے پورے گھر میں گونج رہے تھے. ماہی؟ فری سے دیکھتے ہوئے اٹھ کر اس کے گال چوم گئی جبکہ ماہا تو ان بہن بھائیوں کے پیار پر سٹپٹا گئے تھے. بس فری. آپ کی بابی پلس دوست ابھی آپ کا پیار برداشت نہیں کر پائیں گے. صفیشہ نے میں نے حجی سے کہنے پر ماہ نے یہاں وہاں دیکھا. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. کیسی ہیں اب ماہا؟ ٹھیک ہوں. وہ صفیشہ کے ساتھ بیٹھ گئی تھی. شکایت لگا سکتی ہوں مجھے شاہ کی؟ بہزاد شاہ نے مسکراتے ہوئے بولا تو وہ سب مسکرا دیے. وقت آنے پر آپ کو بتاؤں گی. وہ بھی شرارت سے بولے تو صفیشہ نے اسے گڑا پھر اس کی پلیٹ بناتے اس کے سامنے رکھی اور نگاہیں پڑی پڑ گئی جو انہیں شرارتی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی. کیا ہوا صفی؟ آپ تو صفی بھائی. بہزاد شاہ نے تصحیح کی تو فری نے صفیشہ کو گھورا جو اسے دیکھتا ہوا اب آئی برو جھکاتا ہوا مسکرا رہا تھا. پھر یہ بھی مجھے آپ ہی کہیں.
وہ فوراً سے بولی تھی تم چھوٹی ہو مجھ سے. صفیچہ فوراً بولا تھا. ایسے ہی نوک جوک میں ناشتہ کیا گیا تو بہزاد کا دل تشکر کے احساس سے بڑھ گیا تھا. ان مناظر کے خواب نہ جانے اس نے کب سے دیکھے تھے جو یوں پورے ہو گئے تھے. اس نے سوچا نہیں تھا. یہ اس کے توکل کا پھل تھا. صفی، فری اور مہا جو آج کمپنی کو لے کے جانا تھا کپڑے دلوانے کے لیے، اور فری اپنا اسٹوڈیو بھی دیکھ لے گی. آہر وہی تو بچپن میں کہا کرتی تھی کہ وہ بڑے ہو کر فیشن ڈیزائنر بنے گی. ٹھیک ہے اب کم لائیں گے ہائفا کو، میں اسے بہت ہی مس کر رہی ہوں. مہا تیزی سے بولی. کل اتنی جلدی سب کیسے ہوگا؟ وہ پریشانی سے بولی تھی. سب ہو جائے گا، فکر نہیں کریں. آپ سب اپنی اور فری کی تیاری کریں، سب سادگی سے ہوگا. بہزاد اٹھ کھڑا ہو جانے کے لیے تھا. ماہی، یہ ہائفا وہی ہے نا آپ کے دوست؟ جی. گڑیا یہاں آؤ. بہزاد کے باپا اس کے پیچھے بھاگی تھے. چلیں گی میرے ساتھ؟ کہاں؟ آپ کی بابلی اور نئی دوست سے ملیں. کیا سچ میں؟ وہ آپ کی اوف. وہ خوشی سے اپنی جگہ سے اچھلی تھی جبکہ بہزاد شاہ نے اس کے لیے مسکراتے ہوئے گاڑی کا دروازہ کھولا تھا. آپ اب اپنی پڑھائی شروع کریں گے گڑیا؟ مجھے نہیں پسند پڑھنا ورنہ. پڑھنا تو پڑے گا. بہزاد نے سنجیدگی سے کہا تو وہ خاموش ہو گئی. اسے پتا تھا کہ اب اسے پڑھنا ہی پڑے گا. ان کے گھر آئے تھے اور اندر دال ہوئی تو بہزاد نے اس کا تعارف سب سے کروایا. وہ اسکندر صاحب کو پہلے ہی اپنے آنے اور فری کا بتا چکا تھا اور باقی سب کو بتانے کا بھی کہا تھا. کہاں ہے حافی؟ فری نے بےتابی سے پوچھا تو اسکندر صاحب مسکرا دیا اور کمرے کی طرف اشارہ کیا تو وہ دونوں بہن بھائی کے قدم اس کی طرف بڑھے. ہیلو نئی دوست. بہزاد کا دروازہ کھٹکھٹانے سے پہلے ہی فری تیزی سے دروازہ کھولتی ہوئی اندر دال ہوئی تھی جبکہ ہائفا اب تک بستر میں موجود تھے. اوہ یہ تو سوئی ہوئی ہیں، فری نے کہا تھا جبکہ ہائفا شور سے اٹھ کر بیٹھی تھی. اسکندر صاحب نے اسے بتایا تھا کہ بہزاد کی بہن کا کہ وہ انہیں سالوں بعد ملی تھی اور باقی کی باتیں انہوں نے کہا تھا کہ رخصتی پر بہزاد خود بتائے گا. لیکن وہ بہزاد سے ناراض تھی. فری تیزی سے گلے لگی تو وہ بھی اچھے سے ملے. تم تو بہت ہی پیاری ہو، فری نے اچانک سے کہا تو بہزاد نے فری کو تم کہنے پر ٹوکا لیکن ہائفا کے خود کو نہ دیکھنے پر اسے سخت نگاہوں سے گھوڑا. فری جائیں حسن سے مل کر آئیں. تھوڑی دیر بعد وہ بولا تو وہ جو باتوں میں مصروف تھی سا ہلاتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی. وہ دروازہ بند کرتا ہوا ہائفا کے پاس آیا. کیسی ہیں جو آپ ندار؟ آپ چاہتی ہیں کہ میں اپنے طریقے سے پوچھوں آپ سے؟ وہ ساتھی سے بولا تو ہائفا نے چکوا کرتی ہوئی نگاہوں سے اسے دیکھا اور پھر سائڈ والے دراز سے اسے وہ پرچی نکال کر تھمائی. جیسے جیسے بہزاد پڑھ رہا تھا ماتھے پر سلوٹوں کا اضافہ ہو رہا تھا. اس کا انتظام کر چکا ہوں میں. کیا؟ وہ یہ ملک چھوڑ کر جا چکی ہے. کیسے؟ وہ جاننا آپ کے لیے ضروری نہیں ہے. وہ بولا تو ہائفا نے پھر سے اسے دیکھا جبکہ بہزاد نے اس کی آنکھوں پر لب رکھے تھے. باقی تفصیل سے ملاقات کل ہوگی آپ سے. وہ کہتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا تھا. ابھی میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. کل میرے کمرے میں ملاقات ہوگی آپ سے ہائفا. بہزاد شاہ وہ مڑتا اسے گہری نگاہوں کے حساب میں رہتا ہوا بولا تو وہ سائڈ جھکا گئے. پھر وہ دن بھی آ گیا جس کا ان دونوں نے بے صبری سے انتظار کیا تھا. وہ دونوں ساتھ بیٹھے تھے. دونوں کے چہرے پر نہ ختم ہونے والی مسکراہٹ تھی. ہائفا اپنے باغ کے گلے لگتے ہوئے خوب روئی تھی. حسن اسے جانے نہیں دے رہا تھا. بہزاد نے وعدہ کیا تھا کہ وہ روز آیا کرے گی اسے ملنے. گھر آتے ہی ان سب نے کھانا کھایا تھا. سب ایک دوسرے کے ساتھ ہی بہت ہی خوش تھے. صفیچہ نے بہزاد کی طرف دیکھا جو مسلسل مسکرا رہا تھا. صفیچہ مطمئن ہوا. ایک عرصے بعد اسے خوشیاں نصیب ہوئی تھی. چلے حافی؟ اسے ہائفا کو دیتے ہوئے جھکتے ہوئے اس کے کان میں کہا. نہیں میں ابھی یہیں پہ بیٹھوں گی. کس خوشی میں؟ تھوڑی دیر پہلے تو آپ کو یہ جوڑا بہت ہی بھاری لگ رہا تھا. آپ فریش ہونا چاہتی تھی. اب کیا ہوا؟ ہاں لیکن اب نہیں. ہائفا نے کہنا چاہے. چلیں خدا حافظ. بہزاد نے ہائفا کو اپنے ساتھ کھڑا کرتے ہوئے کہا تو سب متوجہ ہوئے. گڑیا آپ بھی جائیں کمرے میں اور صفی تم بھی. اوکے بھائی. سب اٹھ گئے تھے اور ہائفا نے آتے ہی چینج کیا تھا. اب وہ بہزاد کے انتظام میں بیٹھے تھے. بہزاد نے اسے یوں خود کے انتظام میں بیٹھے دیکھا مسکراتے ہوئے دیکھا اور پھر اس کے ساتھ آ بیٹھا. اب ٹھیک ہے آپ کا کمرہ؟ یہاں کچھ اور تبدیلیاں چاہتی ہیں آپ؟ پچھلی بار کی ہائفا کی بتائی ہوئی ساری چیزوں کو اس نے اس کے مطابق کر دیا تھا. ٹھیک ہے. وہ ہاتھ آپس میں رگڑتے ہوئے بولے. اور کمرے کا مالک؟ وہ تو اب میں ہوں نا. وہ تو میں پرفیکٹ ہوں. بالکل آپ پرفیکٹ ہیں. بہزاد نے اس پر جھکاتے ہوئے کہا. بہزاد اسے ساتھ لگاتا ہوا سب بتاتا چلا گیا اور وہ خاموشی سے سنتی رہی. پھر اس کے گلے میں وہ خوبصورت چین پہنائے تو وہ مسکرا دیا. آپ نے جتنی غلطیاں کی ہیں نا ان کی سزا کا وقت آ گیا ہے جانا. وہ باریک گمبھیر آواز میں بولا تھا. میں ناراض ہوں آپ سے. آپ کی ناراضگی کا بھی کچھ کریں گے جانا. وہ کہتا اس کی سانسوں میں خود کی سانسیں الجھا چکا تھا. ایک سال بعد. آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ہائفا 2 دن پہلے اسکندر صاحب کے اسٹار پر رہنے آئی تھی اور اس وقت بہزاد اس کے کمرے میں موجود تھا. کیوں؟ بیوی کے پاس شوہر کیا کرنے آتا ہے؟ بہزاد نے اس کے ساتھ جگہ بناتے ہوئے لیٹتے ہوئے کہا. جائیں پلیز. سب کیا سمجھیں گے؟ جب تک میں یہاں ہوں نا یہ الفاظ دوبارہ نہ سنو. بہزاد نے اس کی کمر پر ہاتھ ڈالتے ہوئے اسے اپنی اور کھینچا تھا. کیا مسئلہ ہے؟ کیوں نہیں جاب چھوڑ رہی اپنے؟ اسکندر صاحب چاہتے تھے کہ ہائفا اب آفس نہ جائے اور بہزاد بھی چاہتا تھا کیونکہ وہ دوبارہ کام کے دباؤ کی وجہ سے بے ہوش ہو چکے تھے.
मैं क्यों छोड़ूं आपके कहने पर? क्या ये काफ़ी नहीं कि आपका शोहर ऐसा कह रहा है? पेशाब उसके निचले लब पर उंगली फेरते हुए कहा, आपको बुखार था? हाइफा ने तेजी से कहा, जी, और मेरी बीवी तीमारदारी के लिए भी नहीं आई। वो मुझसे अफसोस से बोला, आप कैसे हैं? कैसा लग रहा हूँ? वो बोझल लहजे में बोला था, बिल्कुल ठीक लग रही हैं अब तो। और ये आपकी ज़रा सी कुर्बत का असर है हाफी, वरना बंदा बशर सुबह से दूसरे सर के साथ काम कर रहा था तो छुट्टी कर लेते। आप कैसा है दर्द? दबा दें, अच्छा हो जाऊंगा। चाहे पियेंगे? नहीं, इस वक्त आप चाहिए बस मुझे। बिज़ा ने कहते हुए सर उसकी गोद में रखते हुए उठकर बैठ के थी। हाइफर ने उसका सर दबाना शुरू किया था और साथ ही कुछ पढ़कर फूंकना भी। चेन कहाँ है आपकी? वह बर्मी से बोला था, उतार कर रखी है। वो चेन बेजाद ने उसे तोहफे में दी थी। क्यों? गुम हो जाएगी। हिफाजत करना आपकी जिम्मेदारी है और दोबारा मैं उतरा हुआ ना देखूं। बेजाद ने उसकी गर्दन पर उंगली खींचते हुए कहा, क्या जादू कर रही है मुझ पर? तोबा करें शाह, वैसे आपको करने की भी जरूरत नहीं है, ये गुलाम पहले ही आपका है। बेजाद ने उसके हाथ चूमते हुए कहा, खामोश रहे। और डबती हुई बोली उस हाथ पर कर उस पर फूंकने लगी कि थोड़ी देर में वो गहरी नींद में जा चुका था। सुबह उठते हुए नाश्ता करते हुए घर चले गए थे। हाइफा ने जॉब छोड़ दी थी। अब वो बेजाद के साथ ही कंपनी जाया करती थी, लेकिन कभी कभी वो अपनी जिंदगी से बेहोश थे क्योंकि बेजाद शाह ने उसे बाहर की सद हवा तक न लगने दी थी। भाई, हमारे घर में कब बच्चे आएंगे? सफीशा ने सामने मौजूद हाइफा को देखकर इस्तफसार किया। ये तो तुम अपनी बीवी से पूछो, आपसे पहले नहीं भाई। वो शरारत पर आमादा था। हाफी बच्ची है अभी, कंपनी के लोगों का जीना हराम किया हुआ है उसने। हाँ हाँ हाँ, आप भी तो बस उसके सामने दबती है, बकवास नहीं। पिता बोला तो सफीशा ने दांत दिखाया। भाई शाह, मुझे शॉपिंग पर नहीं लेकर जा रहे। माँ ने आकर बेजाद को बताया तो हाइफा ने माँ को आंख मारी क्योंकि उसी ने उसे सफीशा की शिकायत बेजाद को लगाने का कहा था। सफ़ी, भाई आपकी बीवी के कारनामे हैं, मेरी बीवी को हिलाफ कर रही हैं मेरे। सफ़ी ने हाइफा को गुरा था जो नाहन पर फूंक मारे थे। हाफी, मैंने क्या किया? हाइफा अंजाम बन गए। सफ़ी शाम को लेकर जाओ माह को। भाई, मैंने शाम का ही कहा था, अभी धूप है। लेकिन आपकी बीवी को हजम नहीं हुआ। घर में सबसे ज्यादा नोक चोक सफ़ीर और हाइफा की चलती थे। मेरी दोस्त को इल्ज़ाम नहीं दें बार बार। माँ ने हाइफा की साड़ ली थी जबकि हाइफा मुस्कुरा दी थी। गुड़िया को बुला लें कुछ दिन के लिए। सफ़ीर ने कहा, नहीं, उसके इम्तिहान है। हाजिब पहले उसकी वजह से काफ़ी परेशान है। मुझे तो यकीन नहीं होता कि आपने उसे हाजिब को सौंप दिया है। सफ़ीशा ने मुस्लिम नाराज़गी से कहा, सफ़ी, तुम्हारी गुड़िया को हाजिब मिर्ज़ा के अलावा कोई हैंडल नहीं काटता। और भूलो मत फरी की रजामंदी पर हुआ है सब। और भूलो मत के फरी की रजामंदी पर हुआ है सब। सफ़ीशा साहिल लग गया क्योंकि हाजिब मिर्ज़ा के लिए फरा शाह की पसंद से वो अच्छे से वाकफ था। चले शाह? माँ ने आंखों में चाट लिए हुए सफीशा को कुछ देर बाद पूछा तो उसे घुरता हुआ उठ खड़ा हुआ। वो कमरे में आया तो माँ हाथ तैयार खड़ी थी। भाई को क्यों बताया आपने? सफीशा ने उसके पीछे खड़े हुए आईने में उसे देखते हुए पूछा, आपने क्यों मुझे मना किया था? वह गड़बड़ाते हुए बोली थी, मना नहीं किया था बीबी, शाम में जाने का बोला था। सफीशा ने थोड़ी उसके कांधे पर रखते हुए कहा, भाई का अभी कोई प्लान नहीं है। किस चीज़ का? बेबी का। तो ये कि मेरा पूरा प्लान है शाह। मैं संजीदा हूँ माँ, सफीशा बोला तो माँ सर झुका गई। सफीशा ने उसका रूह होफ की तरह मोड़ते हुए खुद की तरह मोड़ते उसके माथे पर बुसा दिया। डर रही हैं? थोड़ा सा, कुछ नहीं होगा, चलें वापस आकर हमें भी बेबी लाने की तैयारी भी करनी है। वो बोला तो माँ से घुरते हुए बाहर निकल गई जबकि सफीशा मुस्कुरा दिया। वो कमरे में बैठी रो रही थी जब वो अंदर दाखिल हुआ। फरी, फरी, लेकिन उसने जवाब ना दिया। हस्बैंड ने उसके आगे फैली हुई किताबों को दे देते हुए मामला कुछ हद तक समझ गया था। क्या मसला है? हस्बैंड ने उसके सामने बैठते हुए पूछा जो जोरों शोरों से रोने को तैयार थी। मुझे ये समझ नहीं आ रही, मैंने आपसे कहा था ना कि मुझे नहीं पढ़ना। वो नाक चढ़ाती हुई बोली तो हाजम ने अपनी मुस्कुराहट का गला घोंटा। जाएं, खाना गर्म करें, उसके बाद मैं पढ़ाता हूँ आपको। नहीं, आप फिर पढ़ाते नहीं हैं। और हाजम ने उसके लबों को चूमा और उठ खड़ा हुआ। फौरन जाएं, वो बोला तो फरी फौरन से उठती हुई भाग गए। फिर खाने के बाद हाजिम ने उसे अपने साथ बिठाते हुए सारे सवाल समझाए थे। वो अपना सारा वजन हाजिर पर छोड़ते हुए सवाल की बजाय हाजिब को देख रही थी। हाजिब ने उसे देते हुए घूरा था लेकिन उसे फर्क ना पड़ा था। आप मुझे इतने प्यारे क्यों लगते हैं हाजिब? कई बार बोले जाने वाला जुमला दोहराया गया तो हाजिब मुस्कुरा दिया। तैयारी पूरी नहीं हुई अभी आपकी। हाजिम ने गहरी सांस भरते हुए उसकी किताबें समेटी क्योंकि अब वो हरगिज पढ़ने वाले ना थे। अब मुझे रिश्वत देकर पास करवा देना, वो शरारत से बोली तो हाजिब उसे घुटता हुआ लेट गया। वो हाजिब के सीने पर हाथ रखती उस पर सर अपना चेहरा टकाती हुई मसलसल उसे देख रही थी। अम्मी कब आएंगी हाजिब? मुझे वो बहुत याद आ रही हैं। सकीना बेगम किसी रिश्तेदार की शादी पर गई हुई थी, परसों आ जाएंगे। हाजिब ने कहते हुए उसके कमर के गिर्द हाथ बांधे। उफ, मेरा पेपर। वो हाजिब की हमार आलूद आंखों को देती हुई फौरन से बोली थी जबकि हाजिब ने उस पर हसाट मजीद तंग किया था। अभी मुझे आपसे शादी नहीं करनी चाहिए थी, वो बोली थी, लेकिन अगले ही लम्हे उसका लम्स करतबा महसूस करते हुए खिलखिलाए थे। हाजिब,
مجھے گدگدی ہوتی ہے۔ حازم نے اس کا سر تکیے پر رکھتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا۔ وہ آنکھیں جھکا گئے۔ آپ ہمیشہ کہتی ہیں نا کہ میں آپ کو پیارا لگتا ہوں۔ آج میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ مجھے کیسی لگتی ہیں، لیکن الفاظ سے نہیں، عمل کر کے۔ حازم نے اس کے چہرے پر لب رکھنا شروع کیا اور پھر اس کے ہاتھ تھم گیا۔ کمرے میں منی خیز خاموشی کا راج تھا، لیکن وہ حازم مرزا کو پا کر بے حد خوش تھی، جس کا اقرار وہ وقتاً فوقتاً کرتی رہتی تھی، جبکہ حازم محض مسکرا دیتا تھا۔